السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چند شعر سماعت فرما لیں۔ شعر کے سینے میں ایک درد کہن رہ جائے گا، شعر کے سینے میں ایک درد کہن رہ جائے گا، کیسے کہہ دوں نعت کے بن میرا فن رہ جائے گا، کیسے کہہ دوں نعت کے بن میرا فن رہ جائے گا۔ مصطفیٰ کے نام کی تاثیر ہے اشعار میں، مصطفیٰ کے نام کی تاثیر ہے اشعار میں، ورنہ لفظوں میں کہاں وہ باک پن رہ جائے گا، ورنہ لفظوں میں کہاں وہ باک پن رہ جائے گا، کیسے کہہ دوں نعت کے بن میرا فن رہ جائے گا۔ تم سے پوچھا جائے گا نام نبی جب قبر میں، تم سے پوچھا جائے گا نام نبی جب قبر میں، اس میں احمد کے بنا سارا جتن رہ جائے گا، اس میں احمد کے بنا سارا جتن رہ جائے گا، کیسے کہہ دوں نعت کے بن میرا فن رہ جائے گا۔ دیکھو اصحاب نبی کا حب نبوی میں کمال، دیکھو اصحاب نبی کا حب نبوی میں کمال، لاکھوں درجہ دور ان سے کوہ کن رہ جائے گا، لاکھوں درجہ دور ان سے کوہ کن رہ جائے گا، کیسے کہہ دوں نعت کے بن میرا فن رہ جائے گا۔ شرک و بدعت سے تو اپنی روح کو آزاد کر، شرک و بدعت سے تو اپنی روح کو آزاد کر، قبر کے پنجرے میں سب کا تن بدن رہ جائے گا، قبر کے پنجرے میں سب کا تن بدن رہ جائے گا، کیسے کہہ دوں نعت کے بن میرا فن رہ جائے گا۔ مقطع سماعت فرما لیں۔ کاش فیب مائے کی یہ نعت اگر مقبول ہو، کاش فیب مائے کی یہ نعت اگر مقبول ہو، پھر مقام اس کا تو بس باغ عدن رہ جائے گا، پھر مقام اس کا تو بس باغ عدن رہ جائے گا،
कैसे कह दूं नात के बिन मेरा फन रह जाएगा, कैसे कह दूं नात के बिन मेरा फन रह जाएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।